आखिर ये ज़मीन व आसमान का निज़ाम कैसे चल रहा है। सो दिस इज़ डे 22 ऑफ लर्निंग कुरान इन द मोस्ट ईजीएस्ट वे। कल हमने सूरत बकरा का 19th रुकू डिस्कस किया था और आज हम सूरत बकरा का 20 रुकू डिस्कस करेंगे और इससे हदायत हासिल करेंगे। सो मेक श्योर यू फॉलो गाइज एंड रीपोस्ट ऑल दी सीरीज ऑफ कुरान। जज़ाकल्लाह। यकीनन आसमान और ज़मीन की तख्लीक में और रात और दिन के उलट फेर में और उन कश्तियों और जहाज़ों में जो समंदर में या दरियाओं में लोगों के लिए नफ़ा बख्श सामान लेकर चलती हैं, और उस पानी में कि जो अल्लाह ने आसमान से उतारा है, फिर उससे ज़िंदगी बख्शी ज़मीन को उसके मुर्दा हो जाने के बाद, और हर किस्म के हैवानात और चरिंद परिंद इसके अंदर फैला दिए, और हवाओं की गर्दिश में और इन बादलों में जो मालिक कर दिए गए हैं आसमान और ज़मीन के दरमियान, यकीनन निशानियां हैं इन लोगों के लिए जो अकल से काम लें। और लोगों में से कुछ ऐसे भी हैं जो अल्लाह को छोड़कर कुछ और चीज़ों को इसका हमसर और मद्दे मुकाबिल बना देते हैं और इनसे ऐसी मोहब्बत करने लगते हैं जैसी अल्लाह से करनी चाहिए, नाउज़ुबिल्लाह। और जो लोग वाक़यातन साहिब ईमान होते हैं, इनकी शदीद तरीन मोहब्बत अल्लाह के साथ होती है। और अगर ये जालिम लोग उस वक्त को देख लें जब ये देखेंगे अजाब को, तो इन पर ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि कुव्वत तो सारी की सारी अल्लाह के पास है और ये कि अल्लाह सज़ा देने में बहुत सख्त है। उस वक्त वो लोग जिनकी दुनिया में पैरवी की गई थी अपने पीरवाओं से इजहार बरात करेंगे और वो अजाब से दो चार होंगे और इनके तमाम ताल्लुकात मुनक़ता हो जाएंगे। और जो इनके पैरोकार थे वो कहेंगे कि अगर कहीं हमें दुनिया में एक बार लौटना नसीब हो जाए तो हम भी इनसे इसी तरह इजहार बरत करेंगे जैसे आज ये हमसे बेजारी जाहिर कर रहे हैं। इस तरह अल्लाह इनको इनके अमाल हसरतें बना कर दिखाएगा, लेकिन वो अब आग से निकलने वाले नहीं होंगे। सो ये था सूरत बकरा का 20 रुकू। अब हम इसका खुलासा कर लेते हैं। यकीनन आसमान और ज़मीन की तख्लीक में और रात और दिन के उलट फेर में और उन कश्तियों और जहाज़ों में जो समंदर में या दरियाओं में लोगों के लिए नफ़ा बख्श सामान लेकर चलती हैं, और उस पानी में कि जो अल्लाह ने आसमान से उतारा है, फिर उससे ज़िंदगी बख्शी ज़मीन को उसके मुर्दा हो जाने के बाद, और हर किस्म के हैवानात और चरिंद परिंद इसके अंदर फैला दिए, और हवाओं की गर्दिश में और इन बादलों में जो मालिक कर दिए गए हैं आसमान और ज़मीन के दरमियान, यकीनन निशानियां हैं इन लोगों के लिए जो अकल से काम लें। यानी हवाओं की गर्दिश के मुख्तलिफ अंदाज और मुख्तलिफ पहलू हैं। कभी शुमाल से जनूब चल रही है, कभी मशरिक से आ रही है, कभी मगरिब से आ रही है। इस गर्दिश में बड़ी हिकमतें कार फरमा हैं। इन मिज़हर फितरत को देखो और इनके खालिक व मालिक को पहचानो। इन आयात अफाकी पर गौर फिक्र और इनके खालिक को पहचानने का जो अमली नतीजा निकलना चाहिए और जिस तक आम तौर पर लोग नहीं पहुंच पाते, अब अगली आयत में इसका तज़किरा है। नतीजा तो ये निकलना चाहिए कि फिर महबूब अल्लाह ही हो, शुक्र अल्लाह का ही हो, अतात इसकी हो, इबादत इसी की हो। जब सूरज में अपना कुछ नहीं था तो अल्लाह ने सूरज को बनाया और इसे हरारत अता की। चांद में अपना कुछ नहीं था, हवाएं चलाने वाला भी वही है, हवाओं को रोकने वाला भी वही है। तो फिर और किसी शय का शुक्र क्यों? कोई इबादत नहीं, किसी की कोई ढंढोट नहीं, कोई सजदा नहीं। चनाचा अल्लाह ताला ही मतलूब व मकसूद बन जाए, वही महबूब हो। यानी जिन लोगों की यहाँ तक रसाई नहीं हो पाती तो वो किसी और शय को अपना महबूब व मतलूब बनाकर इसकी परस्तिश शुरू कर देते हैं। खुदा तक नहीं पहुँचते तो अपने ही मुस्तिक, अपने ही नफ्स को मबूद बना लेते हैं और ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी में लगे जाते हैं। कुछ लोगों ने कौम को मबूद बना लिया और कौम की बरतरी और सरबुलंदी के लिए जानें भी दे रहे हैं। बाज़ ने वतन को मबूद बना लिया। इस हकीकत को इल्लामा इकबाल ने समझाया है कि इस दौर का सबसे बड़ा बुत वतन है। अगली आयत में तमाम मबूद इन्हीं बातिल की नफी करके एक अल्लाह को अपना महबूब और मतलूब व मकसूद बनाने की दावत दी गई है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि और लोगों में से कुछ ऐसे भी हैं जो अल्लाह को छोड़कर कुछ और चीज़ों को इसका हमसर और मद्दे मुकाबिल बना देते हैं और इनसे ऐसी मोहब्बत करने लगते हैं जैसी अल्लाह से करनी चाहिए, नाउज़ुबिल्लाह।
یہ دراصل ایک فلسفہ ہے کہ ہر باشعور انسان کسی شے کو اپنا آئیڈیل یا نصب العین یا ادرش ٹھہراتا ہے اور پھر یعنی اس سے بھرپور محبت کرتا ہے، اس کے لیے جیتا ہے، اس کے لیے مرتا ہے، قربانیاں دیتا ہے، اصرار کرتا ہے۔ چنانچہ کوئی قوم کے لیے، کوئی وطن کے لیے اور کوئی خود اپنی ذات کے لیے قربانی دیتا ہے، لیکن بندہ مومن یہ سارے کام صرف اللہ کے لیے کرتا ہے۔ وہ اپنا محبوب، مطلوب و مقصود اور محبوب صرف اللہ کو بناتا ہے، وہ اسی کے لیے جیتا ہے، اسی کے لیے مرتا ہے۔ قرآن کی آیت ہے کہ ان صلاتی و نسوکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین الانعام، بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور جو لوگ واقعتاً صاحب ایمان ہوتے ہیں ان کی شدید ترین محبت اللہ کے ساتھ ہوتی ہے، یعنی اللہ سے بڑھ کر کوئی شے اگر محبوب ہوگی تو وہ تمہاری معبود ہے۔ تم نے اللہ کو چھوڑ کر اس کو اپنا معبود بنا لیا، چاہے وہ دولت ہی ہو۔ حدیث نبوی ہے کہ ہلاک اور برباد ہو جائے درہم و دینار کا بندہ، اس لیے کہ وہ یہ خواہشات رکھتا ہے کہ دینار آنا چاہیے، خواہ حرام ہے یا حلال ہو، جائز ذریعے سے آئے یا ناجائز ذریعے سے، چنانچہ اس کا معبود اللہ نہیں دینار ہے۔ ہندوؤں نے لکشمی دیوی کی مورتی بنا کر اسے پوجنا شروع کر دیا کہ یہ لکشمی دیوی اگر ذرا مہربان ہو جائے تو دولت کی ریل پیل ہو جائے گی۔ ہم نے اس درمیانی وسعت کو بھی ہٹا کر براہ راست ڈالر اور پیسوں کو پوجنا شروع کر دیا ہے اور اس کی خاطر اپنے وطن اور اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ چنانچہ یہاں کتنے ہی لوگ سسک سسک کر مرتے ہیں اور آخری لمحات میں ان کا بیٹا یا بیٹی ان کے پاس موجود نہیں ہوتے، بلکہ دیار غیر میں ڈالر کی پوجا میں مصروف ہوتے ہیں۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور اگر یہ ظالم لوگ اس وقت کو دیکھ لیں جب یہ دیکھیں گے عذاب کو تو ان پر یہ بات واضح ہو جائے گی کہ قوت تو ساری کی ساری اللہ کے پاس ہے۔ یہاں ظالم شرک کے معنی میں آیا ہے اور ظالم سے مراد مشرک ہیں۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور یہ کہ اللہ سزا دینے میں بہت سخت ہے، یعنی اس وقت آنکھ کھلے گی تو کیا فائدہ ہوگا؟ اب آنکھ کھلے کیا تو کیا فائدہ؟ اب کیا فائدہ کہ تمہاری اب آنکھ کھل رہی ہے؟ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس وقت وہ لوگ جن کی دنیا میں پیروی کی گئی تھی اپنے پیرواؤں سے اظہار برات کریں گے، یعنی ہر معاشرے میں کچھ ایسے لوگ ضرور ہوتے ہیں جو دوسرے لوگوں کے پیچھے لگتے ہیں، چاہے ارباب اقتدار ہو، چاہے مذہبی منسدد والے ہوں، لوگ انہیں اپنے پیشوا اور رہنما مان کر ان کی پیروی کرتے ہیں اور ان کی ہر سچی جھوٹی بات پر سر تسلیم خم کرتے ہیں۔ جب عذاب آخرت ظاہر ہوگا تو یہ پیشواؤں اور رہنما اس عذاب سے بچنے میں اپنے پیرواؤں کے کچھ بھی کام نہ آئیں گے اور ان سے صاف صاف اظہار برت اور اعلان لا تعلقی کر دیں گے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور وہ عذاب سے دو چار ہوں گے اور ان کے تمام تعلقات منقطع ہو جائیں گے، یعنی جب جہنم ان کی نگاہ کے سامنے آ جائے گی تو تمام رشتے منقطع ہو جائیں گے۔ سورۃ العبس میں اس نفسا نفسی کا نقشہ یوں کھینچا گیا ہے کہ اس روز آدمی بھاگے گا اپنے بھائی سے اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے، ان میں سے ہر شخص پر اس دن ایسا وقت آ پڑے گا کہ اسے اپنے سوا کسی اور کا ہوش نہیں ہوگا۔ اسی طرح سورۃ المعارج میں فرمایا گیا ہے، مجرم چاہے گا کہ اس دن کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنی اولاد کو، اپنی بیوی کو اور اپنے بھائی کو، اپنے قریب ترین خاندان کو جو اسے پناہ دینے والے تھے اور روئے زمین کے سب انسانوں کو فدیے میں دے دے اور یہ تدبیر اسے نجات دلا دے۔ یہاں فرمایا گیا ہے کہ ان کے سارے رشتے منقطع ہو جائیں گے۔ یہ لمحہ فکریہ ہے کہ جن رشتوں کی وجہ سے ہم حرام کو حلال اور حلال کو حرام کر رہے ہیں، جن کی دلجوئی کے لیے حرام کی کمائی کرتے ہیں اور جن کی ناراضگی کے خوف سے دین کے راستے پہ آگے نہیں بڑھ پا رہے، یہ سارے رشتے اسی دن تک محدود ہیں، یعنی یہ سارے رشتے اسی دن تک محدود ہیں اور اخوی زندگی میں یہ کچھ کام نہیں آئیں گے، یعنی یہ جو آخرت کی زندگی ہے اس میں یہ کچھ کام نہیں آئیں گے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ
اور جو ان کے پیروکار تھے وہ کہیں گے کہ اگر کہیں ہمیں دنیا میں ایک بار لوٹنا نصیب ہو جائے تو ہم بھی ان سے اسی طرح اظہار برت کریں گے جیسے آج یہ ہم سے بیزاری ظاہر کر رہے ہیں۔ اس طرح اللہ ان کو ان کے اعمال حسرتیں بنا کر دکھائے گا، یعنی وہ کہیں گے کہ کاش ہم نے سمجھا ہوتا، کاش ہم نے ان کی پیروی نہ کی ہوتی، کاش ہم نے ان کو اپنا لیڈر اور اپنا ہادی اور رہنما نہ مانا ہوتا۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ لیکن وہ اب آگ سے نکلنے والے نہیں ہوں گے۔ تو یہ تھا سورۃ بقرہ کا 20 رکوع۔ کل ہم سورۃ بقرہ کا 21 رکوع ڈسکس کریں گے اور اس سے ہدایت حاصل کریں گے۔ سو میک شیور یو فالو اینڈ ری پوسٹ آل دی سیریز آف قرآن۔ جزاک اللہ خیر۔